अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला शम्सिल हिदायति वल यक़ीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है अस्माए मुश्तक़ा का, और पिछली वाली क्लास में हमने इसमें मुश्तक़ की तीसरी किस्म यानी इस्म ज़र्फ़ के बारे में पढ़ा। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इस्म आलह का, और इस्म आलह जो है ये इस्म मुश्तक़ की चौथी किस्म है। तो सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस टॉपिक की हेडिंग को नोट कर लीजिए। आज हम इंशाअल्लाह इस्म आलह के बारे में जानने वाले हैं। सबसे पहले आप इस्म आलह की मुख्तसर तारीफ याद रखें ताकि ये टॉपिक समझना आपके लिए आसान हो। इस्म आलह वो इस्म है जिससे किसी काम करने के औजार का पता चले, यानी जो काम करने का जरिया हो। फॉर एग्जाम्पल, मैं इस पेन से लिख रहा हूं तो ये लिखने का जरिया है, ये आला है, ये औजार है। ठीक, अगर हम किसी को मारते हैं या डंडे से मारते हैं तो डंडा जो है वो एक औजार है, वो मारने का आला है। ठीक है जी। तो इसमें आला वो इस्म है जिससे किसी काम करने के औजार का पता चले, यानी जो काम करने का जरिया हो। ठीक है जी। तो इस डेफिनेशन को आप अपनी कॉपी पर नोट कर लीजिए। मैं यहां पर लिख देता हूं इसमें आला। ठीक है जी। आला हम कहते हैं हथियार को, आला हम कहते हैं औजार को। ठीक है जी। इसमें आला वो इस्म है जिससे किसी काम करने के औजार का पता चले, जिससे किसी काम करने के औजार का पता चले या मालूम हो जाए। ठीक, पता चले यानी जो काम करने का जरिया हो। ब्रैकेट में लिखें, यानी जो काम करने का क्या हो, जरिया हो। बात क्लियर? इसमें आला वो इस्म है जिससे किसी काम करने के औजार का पता चले, यानी जो काम करने का जरिया हो। या हम इसे यूं भी लिख सकते हैं, इसमें आला वो इस्म मुश्तक़ है जो उस चीज को बताए जो किसी काम करने का जरिया हो, यानी वो औजार या हथियार जिनके जरिए वो काम किया जाता है। बात क्लियर? तो ये आपने शॉर्ट सी डेफिनेशन इसकी याद रखनी है, शॉर्ट सी तारीफ याद रखनी है, और इंशाअल्लाह अब आपको खुद ब खुद ये इसमें आला समझ में आ जाएगा। कुरान में इसका ज़्यादा दखल नहीं है, हदीस में इसका ज़्यादा दखल नहीं है, लेकिन अरबी ज़ुबान के अंदर, अरबी लिटरेचर के अंदर अगर आप देखेंगे तो इसमें आला को हम यूज़ करते हैं। वैसे कुरान के अंदर कुछ ऐसे अल्फाज हैं जो इसमें आला के तौर पर आए हैं, ज़्यादा कसीर तादाद में नहीं है, तो उसका भी आपने ख्याल रखना है। लेकिन ग्रामर का टॉपिक समझकर हम इसको पढ़ रहे हैं ताकि इसमें आला भी आपको क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। तो इसमें आला अब आप समझ गए। एक बार और दोहरा देता हूं, वो इस्म है जिसे किसी काम करने के औजार का पता चले। काम करने का औजार यानी मैं अभी लिखने का काम कर रहा हूं और जिस चीज से मैं लिख रहा हूं वो औजार क्या है, ये है। किसी को मार रहे हैं डंडे से तो डंडा क्या है, औजार है। ठीक, किसी से दरवाजा खोला जाता है तो वो औजार क्या है, चाबी है। ठीक, तो इसी तरीके से आपने ये सारी चीजें अब समझ लेनी है। तो इसमें आला की तारीफ समझ में आ गई। अच्छा, अब आप ये भी याद रखें कि इसमें आला के लिए 3 वजन इस्तेमाल होते हैं। इन 3 वजनों को आपने याद रखना है, 3 औजान को याद रखना है, और आप आसान तरीके से इसमें आला को पहचान सकते हैं, इसमें आला को बना सकते हैं। ठीक है जी। तो याद रखेंगे इसमें आला के लिए 3 वजन इस्तेमाल होते हैं। कितने? 3 वजन। सबसे पहला हो गया मिफ़अलुन। क्या हो गया? मिफ़अलुन। इसको नोट कीजिएगा, मिफ़अलुन। ठीक, दूसरा हो गया मिफ़अलतुन। क्या हो गया? मिफ़अलतुन। और तीसरा हो गया मिफ़अलुन। बात क्लियर? बहुत खूब। मिफ़अलुन, मिफ़अलतुन, मिफ़अलुन, ये 3 वजन ऐसे हैं जिससे आप इसमें आला बना सकते हैं। यानी जब इन 3 औजान पर कोई भी आप मादा डालेंगे और उसको बनाने लगेंगे, अब आप ये भी याद रखेंगे कि हर एक लफ्ज जो है ना वो इन 3 वजनों पे आप नहीं बनाएंगे। बन सकते हैं लेकिन कोई एक जो अरब इसको इस्तेमाल करते हैं उसी को आपने ध्यान में रखना है, उसी को आपने याद करना है। वैसे तो आपके इसमें आला बनाने के लिए 3 वजन है, ये आपको अब मालूम हो गया। मिफ़अलुन, मीम फाजिर मिफ, आइन ज़बर आ, लाम दो पेश लुन। मिफ़अलुन, मीम फाजिर मिफ, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, ता दो पेश
تن مفعلتن میم فا زیر مف عین الف زبر ع لام دو پیش لن مفعالن. تو یہ وزن آپ نے یاد کرنا ہے. اب ایک ایک وزن جب آپ لیں گے نا اس پر آپ کوئی لفظ ڈالیں گے تو آپ کو وہ اسم اعلیٰ تیار ہوگا. کیسے اسم اعلیٰ تیار ہوگا؟ کیونکہ یہ وزن آپ کو گیون ہے اسم اعلیٰ کے لیے. ٹھیک، لیکن اب اس کی جمع جو ہے وہ بھی فکس ہے، اس کا مثنیٰ بھی فکس ہے، وہ ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ انشاءاللہ آپ آسان طریقے سے تثنیہ بھی بنا سکتے ہیں، جمع بھی بنا سکتے ہیں، وہ میں انشاءاللہ ابھی آپ کو بتاؤں گا. تو یہ آپ کو یاد ہو گیا، 3 وزن ہے، مفعلن، مفعلتن، مفعالن. ٹھیک، تو چلیے میں یہاں پر اس کو لکھ دیتا ہوں. 3 وزن ہمارے پاس ہے. ایک ہے مفعلن، دوسرا ہے مفعلتن، اور تیسرا کیا تھا؟ مفعالن. ٹھیک، مفعالن تھا. ٹھیک، چلے مفعلن، مفعلتن، مفعالن، یہ 3 وزن آپ نے پہلے یاد رکھنے. ٹھیک ہے جی. اب ہم کیا کریں گے؟ اب ہم اگر جیسے کہ ہمارے پاس ابھی مفعلن کا وزن ہے، اگر ہم اس مفعلن کے وزن پر خاط یا خیط کو ڈالیں گے. خاط یا خیط ہم کہتے ہیں سینے کو. سینے سمجھتے ہیں نا؟ یہ والا سینہ نہیں، سینہ مطلب کپڑے سینا ہے نا. ہم سوئی سے کیا کرتے ہیں؟ سوئی سے ہم کوئی چیز سیتے، یعنی کہیں پر کپڑا پھٹ گیا ہے تو ہم اس کو پکڑ کے سیتے ہیں، تو اس سینہ کو ہم کہتے ہیں خاط یخیط. ٹھیک، یہ آتا ہے ماضی خاط یخیط. خاط یخیط، خاط یخیط کا معنی ہوتا ہے سینہ. اب اسی خاط یخیط سے کیا بنے گا بھائی؟ اسی خاط یخیط سے جب ہم اس وزن پر مفعلن کے وزن پر کیا بنائیں گے؟ اس وزن پہ بنائیں گے تو ہمارا وہ سینے کا آلہ آ جائے گا. سینے کا آلہ سے کیا مراد؟ یعنی جس چیز سے کوئی چیز سی جاتی ہے. مثال کے طور پر مفعلن ہے تو ہم کیا لکھیں گے؟ مخیتن. کیا لکھیں گے؟ مخیتن. مخیتن. مفعلن، مخیتن. اب اس مخیتن کا معنی ہوگا سینے کا آزار، سینے کا اوزار. سینے کا اوزار. اور سینے کا اوزار کیا ہوتا ہے؟ سینے کا اوزار سوئی ہوتی ہے. تو مخیتن کہا جاتا ہے سوئی کو. کسے کہا جاتا ہے؟ سوئی کو کہا جاتا ہے. کیوں؟ اس سے ہم کپڑا سیتے ہیں، یعنی یہ سینے کا آلہ ہے. اسی طریقے سے مفعلتن ہے. مفعلتن پہ جیسے ہم بنائیں گے کنس یکنس، جیسے ہم یہاں پہ لکھیں گے کنس یکنس، کنس یکنس. ٹھیک، اس کو مٹا دیتے ہیں، اس کا ترجمہ ہوگا سوئی. کنس یکنس جو ہے یہ ہم نے ماضی مضارع لکھا، لیکن جب ہم کنس یکنس سے مفعلتن کے وزن پہ بنائیں گے تو وہ ہمارا کیا بنے گا؟ وہ ہمارا بنے گا مکنستن. کیا بنے گا؟ مکنستن. ایسے مکنستن، مکنستن. کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس کاف سین جو ہے کاف نون سین مادہ ہے تو ہم نے اس پر ڈال دیا فا عین لام کی جگہ پر کاف نون سین کو ڈال دیا اور اپنا میم اور لام اور میم اور گولتا جو ہے وہ برقرار رہا تو بن گیا مکنستن. اب مکنستن کسے کہا جاتا ہے؟ صفائی کرنے کا آلہ. اور صفائی کرنے کا آلہ کیا ہوتا ہے؟ صفائی کرنے کا آلہ ہوتا ہے جھاڑو. کیا ہوتا ہے بھائی؟ جھاڑو، جسے ہم جھاڑو مارتے ہیں گھر میں. کنسا یکنسو، جھاڑو دینا. کنسا یکنسو. ٹھیک، اور جھاڑو جب آ گیا کس وزن پہ؟ مفعلتن کے وزن پر تو بن گیا مکنستن، جھاڑو دینے کا آلہ یعنی جھاڑو سیدھا. اسی طریقے سے مفعالن ہے. مفعالن سے جیسے ہم بنائیں گے فتح یفتح. کیا؟ فتح یفتح. فتح یفتح کا معنی ہوتا ہے کھولنا. ٹھیک، اب کھولنے کا آلہ کیا ہوگا اس مفعالن کے وزن پر؟ اور آپ نے پڑھا ہے مفتاحن. کیا؟ مفتاحن. اور مفتاح کسے کہا جاتا ہے؟ آپ کو یہ معلوم ہے، مفتاح کہتے ہیں چابی کو. یعنی مفتاح جو ہے یہ مفعالن کے وزن پر ہے تو یہ کھولنے کا اوزار ہو گیا، کھولنے کا آلہ ہو گیا. اور کھولنے کا آلہ کیا ہوتا ہے؟ کھولنے کا آلہ چابی ہوتا ہے. یعنی ہم تالے کو کس سے کھولتے ہیں؟ چابی سے کھولتے ہیں. تو آپ نے اب یہ تینوں اوزان دیکھ لیے. مفعلن کے وزن پہ آ گیا مخیتن، سینے کا آلہ یعنی سوئی. مفعلتن کنس یکنس سے مکنستن، لیکن جھاڑو دینا، صفائی کرنے کا آلہ جھاڑو. مفعالن فتح یفتح سے مفتاحن، چابی یعنی کھولنے کا اوزار، کھولنے کا آلہ. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ اب ان کی بھی تسنیہ جمع فکس ہے.
اس میں آپ کو پریشان نہیں ہونا ہے. آپ آسان طریقے سے ان کی مثنیٰ بھی بنا سکتے ہیں, ان کی جمع بھی بنا سکتے ہیں. مثال کے طور پر اس کو اگر ہم مٹا دیں اور ہم اس کو نئے سے لکھیں, انشاءاللہ بات آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. دیکھیں ہم یہاں پر لکھیں گے پہلے مفعلن, مفعلتن اور مفعالن. ٹھیک ہے جی, بات یہاں تک کلیئر ہوگی. یہ ہمارے 3 اوزان ہیں کیا بنانے کے لیے, اس میں آلہ بنانے کے لیے. لیکن یہ ساری کے ساری کیا ہیں, واحد ہیں. ان کی ہم مثنیٰ بھی بنا سکتے ہیں اور ان کی ہم جمع بھی بنا سکتے ہیں. بات کلیئر. اب دیکھیں مفعلن سے کیا بنے گا, مثنیٰ. جیسے سیم آپ پیچھے بناتے آ رہے ہیں, چاہے اسم الفاعل ہو, اسم مفعول ہو, اسم ظرف ہو. مفعلن, مفعلانی, ایسے مفعلانی, یہ اس کی مثنیٰ آ گئی. مفعلتن ہے, مفعلتن کی کیا آئے گی, مفعلتانی, مفعلتانی. لیکن اب یہ حالت رفع میں ہی ہے سارے, ٹھیک. ہاں اس کا خاص خیال رکھے گا. پھر ہے مفعالن, اور مفعالن سے کیا بنے گا, مفعلانی, مفعلانی, ایسے بن گیا. تو اب آپ نے یہ ساری چیزیں اس سے پہلے بھی پڑھی ہیں, یعنی مثنیٰ بنانا کوئی مشکل نہیں ہے اگر آپ کو واحد سمجھ میں آ گیا ہے. ٹھیک. اب ہم بات کرتے ہیں جمع کی. ہم نے اس سے پہلے اس میں ظرف کے اندر بھی پڑھا کہ جمع ایک ہی استعمال ہوتی ہے. تو یہاں پر آپ یاد رکھیں گے, یہاں پر بھی وہی عمل ہوگا, یہاں پر بھی وہی عمل ہوگا. یعنی جیسے ہم پچھلی کلاس میں جان چکے ہیں کہ ہمارے پاس مفاعل کا ایک وزن ہے, وہی وزن یہاں پر آئے گا اس واحد کے لیے, وہ آئے گا مفاعل جمع مکسر, اور اس کے لیے بھی آئے گا مفاعل. لیکن ایک بات کا خیال رکھنا ہے, یہ جو تیسرا وزن آپ دیکھ رہے ہیں نا مفعالن, اس میں کیا ہوگا, اس میں مفاعل کا وزن آتا ہے یا کے ساتھ. بس اس کا آپ نے خیال رکھنا ہے. یہ ایک الگ سے آپ دیکھیں گے مفاعیل, ٹھیک, یہ یا کے ساتھ آتا ہے. یہاں پر دیکھیے مفاعیل میں کیا ہوتا ہے, یہاں پر کوئی یا نہیں آتی, درمیان میں کوئی یا نہیں آتی, لیکن یہاں پر عین کے بعد یا آ جاتی ہے. اس یا کو آپ نے دھیان میں رکھنا ہے, یہ آتی ہے اس تیسرے والے کے ساتھ. کس, مفعالن, مفعالان, مفاعیل. اس میں آپ نے بس اتنا تھوڑا سا ٹکڑا یاد رکھنا ہے, باقی الحمدللہ آپ آسان طریقے سے بنا سکتے ہیں. بات کلیئر. تو یہ ایک گردان آپ کے پاس آ گئی, کس کی, اس میں آلہ کی. مفعالن واحد, مفعلان مثنى, مفاعل جمع. مفعلة واحد, مفعلتان مثنى, مفاعل جمع. مفعال واحد, مفعالان, مفعالان, مفاعل, یہ اس کی جمع آ گئی. بات کر لوگی. تو اس گردان کو آپ یاد کر سکتے ہیں, اپنی کاپی پر نوٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کوئی بھی اسم ان سے بنانا چاہیں تو وہ آپ کا اسم آلہ کہلائے گا, یعنی کام کرنے کا اوزار کہلائے گا. بات کلیئر ہوگی. تو یہ آپ نے انشاءاللہ سمجھنا ہے. جیسے ہمارے پاس ابھی تھا مکنستن, مکنستن تھا نا. دیکھیں اب آپ خود دیکھیں مکنستن ہمارا کس پر بنتا ہے, یہاں پر مفعالن پہ بنتا ہے, نہیں بنتا. مفعالن پہ بنتا ہے, نہیں بنتا. مکنستن ہمارا بنتا ہے کس پر, کس وزن پہ, مفعلتن پہ بنتا ہے نا. تو ہم یہاں پہ لکھیں گے ایسے مکنستن. جب مکنستن آ گیا آپ کا واحد, اب میں کہوں گا بھائی اس کی جمع بنا کے دکھاؤ. جمع آپ تبھی بنا پائیں گے جب آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کی جمع آتی ہے مفاعل کے وزن پہ. جب اس کی جمع مفاعل کے وزن پہ آ گئی تو مکنستن کی جمع اب کیا بنے گی, مکانسو. کیا بنے گی, مکانسو, یعنی صفائی کرنے کے آلہ, یعنی اوزار, صفائی کرنے کے اوزار. اب اوزار سے مراد یعنی بہت سارے جھاڑو, بہت سارے جھاڑو. تو مکنستن جھاڑو کو کہا جاتا ہے, اور مکانسو بہت سارے جھاڑوں کو کہا جاتا ہے. اور اگر اس کی مثنیٰ بنانی ہو تو مکنستن, مکنستانی, دو جھاڑو, دو جھاڑو. بات کلیئر ہوگی. تو اس طریقے سے اب آپ نے کوئی بھی اسم جب لائیں گے نا تو اس کی جمع اب آپ کو پہچاننی آسان ہو جائے گی. کیسے آسان ہوگی, جب آپ نے اس چارٹ کو یاد کر لیا ہوگا. بات کلیئر. اسی طریقے سے ایک ہمارے پاس اور آتا ہے جیسے مفتاحن. بتاؤ بھائی مفتاحن کس وزن پہ آتا ہے, مفتاحن ہمارا آتا ہے مفعالن کے وزن پر. بہت خوب. دیکھیں ہم یہاں پر لکھیں گے مفتاحن, آگے اس کا یہ واحد. اب اس کی جمع کیا بنے گی مفتاحن کی, مفتاحن کی جمع کیا بنے گی, کیا مفاعل, نہیں, مفتاحن کی جمع بنے گی مفاعل کے وزن پر. تو کیا بنے گی
मफातीह, और मफातीह आपने इससे पहले पढ़ा भी है। अब मिफ्ताहुन से मफातीह, मिफ्ताहुन चाबी, मफातीह बहुत सारे खोलने के औजार, बहुत सारे खोलने के औजार, ठीक है जी। इसी तरीके से हमारे पास आता है क़रद यक़रिदु, इसका माना होता है काटना, काटने का औजार, ठीक। लेकिन ये आता है मिफ़आलुन के वजन पर, क़रद यक़रिदु, क़ाफ रा और दाद मादा है। मैं आपको ये मादा दे देता हूं, जैसे क़ाफ रा और दाद क्या है, हमारे पास मादा है। इसी मादा पे जब हम इस मादे को जब हम मिफ़आलुन के वजन पर डालेंगे तो ये क्या बनेगा, मिक़रादुन बनेगा, ऐसे मिक़रादुन बन गया, मिक़रादुन। अब मैं कहूंगा भाई इसकी जरा जमा बना के दिखाओ, जमा कहां से लाएंगे, जब आपको पता होगा मिफ़आलुन की जमा मफ़ाइलु पे आती है, तो इसका अब जो क्या बनेगा, इसकी जब जमा आप बनाएंगे वो बनाएंगे जो है पहले मुसन्ना क्या बनाएंगे, मक़रादानी, मक़रादानी, ठीक है ना। क़रद यक़रिदु से यानी काटना, काटने का औजार, और मक़रादानी, और फिर जब आप मफ़ाइलु के वजन पे इसको डालेंगे तो ये बनेगा मक़ारीदु, क्या बनेगा, मक़ारीदु। और अब मक़ारीदु का माना होता है, मिक़रादुन का माना होता है काटने का औजार, और काटने का औजार क्या होता है, कैंची। क्या होता है भाई, कैंची, जिसको हम सीजर कहते हैं, कैंची, कैंची यानी काटने का आला, जिसे हम पेपर कट करते हैं ना, हाँ, उसको मिक़राज कहा जाता है। बात करोगी। इसी तरीके से हमारे पास एक और है नज़रा यंजुरु, नज़रा यंजुरु, ये किस वजह से मुझे याद आ गया, क्योंकि मैंने ऐनक लगाई है, ठीक है ना। हाँ, नज़रा यंजुरु का माना होता है देखना, ठीक। लेकिन ये भी आता है आपका मिफ़आलुन के वजन पर। हमारे पास अगर मादा है नून वा और रा, डालो जरा इस मिफ़आलुन के वजन पर तो क्या बनेगा, ये बनेगा ऐसे, मिन वारुन बन गया, मिन वारुन। अब मिनज़ारुन का जब आप मुसन्ना बनाएंगे तो बनेगा मिनज़ारानी, मिनज़ारानी, और मफ़ाइलु के पैटर्न पे इसी का जमा क्या बनेगा, मनाज़ीरु, क्या बनेगा, जमा मनाज़ीरु। मिनज़ारुन का माना होता है देखने का आला, देखने का औजार, और देखने का औजार क्या है, देखने का औजार ये है ऐनक, तो ये देखने का आला है, देखने का औजार मेरे पास ये ऐनक है, ठीक है ना। तो इसको कहा जाता है ऐनक को अरबी में मिनज़ारुन, यानी देखने का आला यानी ऐनक। या इसके लिए हम दूरबीन का लफ्ज भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दूरबीन, टेलीस्कोप, ठीक है ना। हाँ, टेलीस्कोप का भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि उससे भी हम देखते हैं, ठीक है ना। या चांद देखते हैं, ईद का चांद देखते हैं, उस मशीन को भी हम मिंजार कह सकते हैं। बात यहां तक क्लियर होगी, ठीक है। लेकिन इसके लिए अलग से भी नाम हो सकते हैं, लेकिन मिंजार की कैटेगरी में तो आता ही, क्योंकि इसे देखा जाता है। इसी तरीके से क़ास यक़ीसु, क़ास यक़ीसु का माना होता है नापना। नापने से क्या मुराद है भाई, नापने से मुराद यानी जिससे नापा जाता है कोई चीज, नापा यानी नापने से मुराद ये भी हो सकता है नापतोल, है ना। जैसे दुकानदार नापतोल करता है, कोई चीज नापता है, ठीक है ना। तो ये हमारा बनता है क़ास यक़ीसु, क़ास यक़ीसु हमारा बनता है जैसे क़ास यक़ीसु, क़ास यक़ीसु बनता है। और जब हम इसको डालेंगे इनमें से तो हमारा बनेगा, ये हमारा बनेगा मिक़यासुन, इसी मिफ़आलुन के वजन पे बनेगा मिक़यासुन, क्या बनेगा, ऐसे मिक़यासुन। जब ये मिक़यासुन बन गया, नापने का आला, नापने का औजार, ठीक, तो अब इसकी जमा क्या बनेगी, मक़ायीसु, क्या बनेगी, ऐसे मक़ायीसु, दो या के साथ मक़ायीसु, इसकी जमा बन गई। और मक़ायीस हम कहते हैं नापने के आले को। इसी तरीके से कुरान में भी आपने देखा होगा काला यकीलू, काला यकीलू उसका माना होता है तोलना, कोई चीज तोलना, ठीक है ना, यानी पैमाना जिसको हम कहते हैं ना, हाँ, जिसमें तोला जाता है कोई चीज, ठीक है ना। तो काला यकीलू से क्या बनेगा, इसी फ़िआलुन के वजन पर मिक्यालुन, क्या बनेगा, मिक्यालुन। देखिए, अच्छा, अब एक बात समझ लीजिए, मैं आपको ये चीज जो बता रहा हूं ना इससे पहले, जैसे काला यकीलू, काला यकीलू से क्या बनता है हमारा, हमारा काला यकीलू से बनता है जो है मिक्यालुन बनता है। लेकिन मैं उसको मिक्यालुन भी बना सकता हूं, जैसे मिक्यालुन और मिक्यालतुन, मिक्यालतुन। उसके बाद मिफ़आलुन के वजन पर मिक्यालुन बन गया भाई।
دیکھیں میں نے یہاں پر ان تینوں اوزان پر یہ ڈال دیا، یعنی اس طریقے سے بنا دیا، یعنی میں نے اس میں آلہ بنایا. تو یہ تینوں جب میں نے یہاں پر لکھے نا، یہ تینوں صحیح ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس اس میں آلہ کا وزن گیون ہے، یعنی 3 وزن ہمارے پاس گیون ہے. تو یہ تینوں صحیح ہے. لیکن اب ہوتا کیا ہے، عرب جو استعمال کرتے ہیں نا، ہمیں اس کو دیکھنا ہے. ہم لکھ تو تینوں سکتے ہیں، جیسے ہم نے ابھی کیا دیکھا، ہم نے ابھی دیکھا مفتاحن. ہم مفتاحن کو مفتاحن بھی لکھ سکتے ہیں، مفتاحتن بھی لکھ سکتے ہیں، اور مفتاحن بھی لکھ سکتے ہیں. لیکن زیادہ استعمال کیا ہوتا ہے، آپ نے ہر جگہ چابی کے لیے لفظ دیکھا ہوگا مفتاحن، ڈکشنری کے اندر بھی دیکھا ہوگا مفتاحن. تو عرب نے مفتاحن کو سیٹ کر رکھا ہے، تو ہم اسی مفتاحن کو مفعالن کے وزن پہ ڈال دیتے ہیں. حالانکہ مفعالن بھی آپ کا اس میں آلہ ہے، اور مفعالتن بھی آپ کا اس میں آلہ ہے، اور چابی تو ویسے ہی اس میں آلہ ہے، اوزار ہے. تو ہم ان 2 وزنوں پر بھی ڈال سکتے ہیں. لیکن استعمال جو ہوتا ہے عربی زبان کے اندر وہ ہے مفعالن کا وزن. اسی طریقے سے مکیالن بھی آپ کا تول یعنی پیمانے کے معنی میں آتا ہے، مکیالتن بھی پیمانے کے معنی میں آتا ہے، اور مکیالن بھی پیمانے کے معنی میں آتا ہے، کیونکہ ہمارے پاس 3 وزن اس میں آلہ کے گیون ہے. لیکن اب جو استعمال ہوتا ہے عربی زبان کے اندر وہ ہوتا ہے مکیالن. اب یہ کیسے پتہ چلے گا؟ جتنا آپ سٹڈی کریں گے، جتنا آپ کتابوں کو پڑھیں گے، جتنا کتابوں کے اندر یہ الفاظ آپ دیکھیں گے، اتنا ہی آپ کی نالج میں یہ آ جائے گا کہ بھائی یہاں پر جو ہے مکیال کا جو لفظ ہے پیمانے کے لیے، تولنے کے اوزار کے لیے، وہ آتا ہے اس پیٹرن پہ مفعالن کے وزن پہ. ٹھیک، تو اب یہاں پر دیکھیں گے اصل میں کالا یا کیلو سے پھر بنتا ہے مکیال. یہ آپ کا صحیح ہے اور یہ 2 آپ کے غلط ہے. غلط نہیں ہے، لکھنے کے اعتبار سے غلط نہیں ہے، کیونکہ اس کو بولا نہیں جاتا. عرب اس کو بولتے نہیں. اگر عرب کے لوگ پیمانے کو بولنا چاہیں تو وہ مکیالن کا لفظ استعمال نہیں کریں گے اپنی زبان میں، نہ ہی مکیالتن کا کریں گے، بلکہ وہ مکیال کا کریں گے. کیوں؟ کیونکہ اسی کو بولا جاتا ہے، یہ مشہور ہے. تو بنا سکتے ہیں، لیکن زیادہ جو استعمال ہوگا وہ عربوں کو سن کے ہی ہوگا. بات کلیئر؟ بہت خوب. اب جب آپ کو پتا چل گیا یہ مفعالن کا پیٹرن ہے، تو اب مفاعیل اس کی کیا بنے گی؟ جمع بنے گی. تو مکیالن سے کیا بنے گا؟ مکاییلو. کیا بنے گا؟ ایسے مکاییلو، 2 یا کے ساتھ مکاییلو. ٹھیک، اور مکاییلو کا معنی ہوتا ہے پیمانہ. کیا ہوتا ہے بھائی؟ پیمانہ. پیمانہ کسے کہتا ہے؟ جس سے تولا جاتا ہے کوئی چیز. اسی طریقے سے ہم کہتے ہیں وزن یزینو، وزن یزینو. ٹھیک، اور قرآن نے لفظ استعمال کیا ہے وزن یزینو سے. جیسے ہمارے پاس آئے گا، دیکھ لیجئے، ہم یہاں پر لکھیں گے، جیسے ہم یہاں پر لکھتے ہیں وزن یزینو، وزن یزینو. ٹھیک ہے نا؟ وزن یزینو کو جب ہم ڈالیں گے تو ہمارا کیا بنے گا؟ ہم تینوں پہ پہلے بنائیں گے. ہم بنائیں گے جیسے ہمارے پاس اصل میں آتا ہے میزان، میزان کا لفظ آتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو ہم یہاں پہ لکھیں گے میزنن، میزنتن. ٹھیک، میزنن، میزنتن اور میزانن. اب مجھے بتاؤ قرآن نے کیا استعمال کیا؟ قرآن نے میزنن کا استعمال کیا؟ نہیں کیا. قرآن نے میزنتن کا استعمال کیا؟ نہیں کیا. قرآن نے میزان کا استعمال کیا. اور میزان ہم کہتے ہیں عربی زبان کے اندر، ہے نا؟ اور میزان کا معنی کیا ہوتا ہے؟ میزان کا معنی ہوتا ہے ترازو، یعنی تولنے کا آلہ، تولنے کا آلہ، وزن کرنے کا آلہ. یعنی ہمارے جو اعمال ہیں وہ تولے جائیں گے، ان کا وزن کیا جائے گا، اور وہ وزن کس میں ہوگا؟ وہ ترازو میں ہوگا، اس میزان میں ہوگا. اصل ہم نے اب ان تینوں وزنوں پہ ان کو ڈال دیا، لیکن جو عرب استعمال کرتے ہیں وہ میزان کرتے ہیں، اور قرآن نے بھی میزان کا ہی استعمال کیا. اسی طریقے سے حفظ یحفظ، محفوظ کرنا. اور محفوظ کرنے سے کیا مراد ہوتا ہے؟ کوئی چیز حفاظت میں رکھنا. ٹھیک، تو ہم جب لائیں گے اس کو ہا فا اور وا مادہ کو، تو ہا فا اور وا جو مادہ ہے، اگر ہم اس کو ڈالیں گے ان تینوں پر، لیکن اس کے لیے جو مشہور ہے، مشہور لفظ ہے، وہ ہے محفظتن. کیا ہے؟ ایسے محفظتن، محفظتن. اور محفظتن کا معنی ہوتا ہے حفاظت کی جگہ. اور حفاظت کی جگہ کیا ہوتی ہے؟ حفاظت کی جگہ ہوتی ہے بٹوا، بٹوا یا بیگ. ٹھیک ہے نا؟ اسی طریقے سے ہمارے پاس ایک اور آتا ہے نشف ینشف. نشف ینشف اس کا معنی ہوتا ہے خشک کرنا. نشف ینشف کا معنی ہوتا ہے خشک کرنا. اس کو نشف ینشف بھی لکھا جاتا ہے،
नशफ़ा यनशिफु, यनशिफु, ठीक। इसका माना होता है खुश्क करना। लेकिन जब हम इसको डालेंगे किस वजन पे डालेंगे, इसी मिफ़अलतुन के वजन पे डालेंगे तो ये बनेगा मिनशफ़तुन। क्या बनेगा, मिनशफ़तुन। क्लियर। हम इसको इस पर भी डाल सकते हैं, इस पर भी डाल सकते हैं, लेकिन जो मशहूर है इसके लिए, जो खुश्क करने के आले के लिए, पोंछने के कपड़े के लिए जो मशहूर है वो है मिनशफ़तुन, जिसको हम तौलिया कहते हैं। तौलिया क्या होता है, जो टॉवल होता है ना, हाँ, टॉवल से हम अपने चेहरे को क्या करते हैं, खुश्क करते हैं, तो उसके लिए अरबी में इस्तेमाल होता है मिनशफ़तुन। लेकिन अगर आप जो है जैसे यहां पर है मिनशफ़तुन, मिनशफ़तुन है, तो अगर आप क्या करेंगे, आप यहां पर मिनशाफुन करेंगे या मिनशफुन करेंगे, वो भी सही है, लेकिन जो मशहूर है वो है मिनशफ़तुन, जो इस्तेमाल होता है पोंछने का कपड़ा यानी तौलिया। इसी तरीके से सतरा यस्तुरु, सतरा यस्तुरु का माना होता है लिखना या लाइन खींचना, तो इसके लिए अरबी में आता है इसी मिफ़अलतुन के वजन पर मिस्तारातुन। क्या आता है, मिस्तारातुन, ऐसे मिस्तारातुन। मिस्तारातुन का माना होता है स्केल। खींचने का आला क्या है, लाइन खींचने का आला क्या होता है, हम ऐसे स्केल को पकड़ते हैं और फिर क्या करते हैं भाई, हम ऐसे पकड़ते हैं फिर ऐसे लाइन मारते हैं, खींचते हैं ना, ठीक है ना। तो मिस्तारातुन कहा जाता है खींचने के आले को, यानी खींचने का औजार, और लाइन खींचने का औजार हमारे पास होता है स्केल, ठीक। तो ये इस तरीके से आपने ये सारी चीजें समझनी है। आप कोई भी चीज जब डालेंगे इन पर तो उनका आपको मालूम होना चाहिए कि ये लिखा कैसे जाता है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आसान है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। कुरान में कुछ अल्फाज हैं लेकिन ये आपको याद रखना है। अगर आपको ये याद हो गए हैं, यानी ये गर्दन अगर आपको याद हो गई है, तो आप आसानी से कोई भी चीज ले सकते हैं। जैसे हमने शुरू में क्या लिया था, मिख्यतुन, मिफ़अलुन के वजन पर मिख्यतुन, सीने का आला, मिख्यतुन, मिख्यतानी, मखायतु, मिख्यतुन, मिख्यतानी, मखायतु। उसके बाद हम इसी तरीके से जो है मिक़रादुन हमने लिया था, किस वजन पे, मिफ़अलुन के वजन पर, मिक़रादुन, मिक़रादानी, मक़ारीदु, मक़ारीदु, मफ़ाइलु के वजन पे। तो इस तरीके से आपने याद रखना है। इसी तरीके से मिफ़अलतुन के वजन पर मिकनसतुन, मिकनसतानी, मकानिसु। तो इस तरीके से आपने बनाना है, लेकिन मेन जो आपके पास है वो ये है। या इसी तरीके से मिनशफ़तुन, मिनशफ़तानी, मनाशिफु। इसी तरीके से आप इस मिफ़अलुन पे ले सकते हैं, जैसे मिनज़ारुन, मिनज़ारानी, मनाज़ीरु, ठीक है जी। इसी तरीके से मिक़यासुन, मिक़यासानी, मक़ायीसु। तो इस तरीके से आप ये बना सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब हम कुरान के अंदर देखते हैं कि कुरान के अंदर इसमें आला आए हैं या नहीं आए हैं। हमें कुरान करीम में इसमें आला की मिसालें मिलती हैं, लेकिन बहुत कम मिलती हैं, ज़्यादा नहीं मिलती, क्योंकि कुरान का उसलूब ज़्यादातर बलागत, हिदायत और हिकमत पर मबनी है, ठीक है। तो इसलिए कम मिलती हैं। मिसाल के तौर पर मिफ्ताहुन का लफ्ज़ हमें मिलता है कुरान के अंदर। मिफ्ताहुन का माना होता है चाबी, खोलने का आला, और ये लफ्ज़ कुरान के अंदर बतौर जमा आया है। जैसे कुरान ने कहा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व इंदहु मफातिहुल गैबि ला यअलमुहा इल्ला हू, ठीक है जी। तो इस आय करीमा को देख लीजिए, बात इंशाअल्लाह क्लियर हो जाएगी, ठीक। हमने मिफ्ताहुन देखा, और मिफ्ताहुन हमारा मिफ़अलुन के पैटर्न पे आ रहा है, और उसकी जमा क्या बनती है, मफ़ाइलु, और यहां पर कुरान ने इस्तेमाल किया है मफातिहु। क्या किया है, मफातिहु। लेकिन अब यहां पर ये एक रूल आप देख सकते हैं, ये मफाइलु के वजन पे आ गया, मफातिहु के वजन पे नहीं आया, क्योंकि मफातिहु हमारी जमा है लेकिन मफातिहु भी हमारी जमा है। तो ये एक्सेप्शनल केस है, और कुरान के अंदर एक्सेप्शंस आपको मिल जाती हैं। यहां पर आप देखेंगे ता के बाद या नहीं आया है, इसको मफातिहु यानी मफाइलु के पैटर्न पे ही लाया गया है, और ये भी हमारी जमा है, ठीक है ना। हाँ, इसको आप ये ना समझे कि ये वाहिद है या मुसन्ना है, ये भी जमा है, मफातिहु भी जमा है और मफातिहु भी जमा है, दोनों ठीक है, ठीक है ना। तो वइंदहु मफातिहुल गैबि ला यअलमुहा इल्ला हू, और गैब की कुंजियां, गैब की चाबियां उसी के पास हैं, उनको उसके सिवा कोई नहीं जानता, ठीक है ना। तो ये अल्लाह की बात हो रही है, वइंदहु मफातिहुल गैब ला यअलमुहा इल्ला हू, और मफातिहु चाबियां यानी गैब की चाबियां, कुंजियां, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझनी है। तो मफातिहु जमा है, ठीक, और मिफ्ताह इसका वाहिद है, और मफातिह भी आ सकता है और मफातिह भी आ सकता है, दोनों, ठीक है, यानी खोलने का आला, ठीक। और इसका वजन क्या है, इसका वजन है मिफ़अलुन, ठीक।
اسی طریقے سے قرآن نے ایک اور لفظ استعمال کیا ہے میزان، ترازو کے معنی میں آتا ہے، اور قرآن نے کہا وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ، سورہ حدید کے اندر آیا ہے آیت نمبر 25 کے اندر، اس کو بھی انشاءاللہ دیکھ لیجیے، ہمارے پاس آیت کریمہ موجود ہے۔ یہ دیکھیے شروع میں فرمایا جا رہا ہے لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ، یعنی اس سے پہلے ہم نے کیا کیا، ہم نے رسول کو یعنی ان کو ہم نے واضح کر کے بھیج دیا، اور آگے کیا فرمایا، اور کیا ان کے ساتھ کیا بھیجا، معہم الکتاب والمیزان، اور ہم نے ان کے ساتھ کتاب اور ترازو نازل کیا، یعنی میزان تولنے کا آلہ، اور یہ بھی مفعال کے وزن پہ آتا ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور لفظ قرآن نے استعمال کیا ہے مصباح، مصباح، اور مصباح کہا جاتا ہے چراغ کو، یہ سورہ نور کے اندر آیا ہے، یعنی روشنی دینے والا آلہ، روشنی دینے کا اوزار۔ یہ ہمارے پاس لالٹین بھی ہو سکتی ہے، یہ ہمارے پاس بلب بھی ہو سکتا ہے، یعنی روشنی دینے کا جو آلہ ہوتا ہے اسے مصباح کہا جاتا ہے۔ اور سورہ نور کے اندر آتا ہے اللہ نور السماوات والارض مثل نورہ کمشکاۃ فیہا مصباح، سورہ نور کی آیت 35 کے اندر یہ آیا ہے، اس کو بھی انشاءاللہ دیکھ لیجئے۔ کہاں ہے بھائی، یہ دیکھیے اللہ نور السماوات والارض مثل نورہ کمشکاۃ فیہا مصباح، المصباح فی زجاجہ، اور زجاج بھی اسی کے لیے آتا ہے معنی کے لیے۔ تو مصباح یہاں پر آ گیا، اور مصباح کا کیا معنی ہوتا ہے بھائی، چراغ ہے نا، روشنی دینے کا آلہ چراغ ہو گیا۔ اللہ آسمان اور زمین کا نور ہے، اس کے نور کی مثال ایسی ہے جیسے ایک طاق ہے جس میں چراغ ہو، اور مصباح چراغ کے معنی میں ہے، اور یہ بھی آپ کا آیا ہے کس وزن پہ، یہ آپ کا آیا ہے مفعال کے وزن پہ۔ بات کلیئر ہوگی؟ تو اس طریقے سے آپ یہ ساری چیزیں سمجھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کا اسم آلہ تھا جس کا قرآن کے اندر اتنا زیادہ دخل نہیں ہے، البتہ یہ ایک ٹاپک ہے جس کو آپ نے سمجھنا ہے۔ اگر آپ یہ وزن یاد رکھتے ہیں، یہ 3 وزن یاد رکھتے ہیں اور ان کی جمع یاد رکھتے ہیں، مثنیٰ تو ویسے بنانی آ جاتی ہے، تو ان اوزان پہ جب بھی آپ کا کوئی مادہ آئے گا یا کوئی بھی اسم آئے گا تو وہ آپ کا اسم آلہ ہوگا، کام کرنے کا اوزار ہوگا۔ بات کر ہوگی؟ تو مجھے امید ہے آپ کو اس میں اعلیٰ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازم شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے، رہنما مصطفیٰ